أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعزائي المحترم ابھی جو آپ کے سامنے ویڈیو آ رہی ہے جو کچھ اس میں لکھا ہوا ہے اور جو آپ کو سنائی دے رہا ہے یہ دونوں ہی توشہ آخرت کے لیے ہیں اللہ تعالیٰ کے ہم پر بے شمار احسانات ہیں اور اللہ نے جو مجھ پر احسانات کیے ہیں ان میں سے قرآن کی تعلیم دینا ہے اور میرے الحمدللہ بہت سارے شاگرد و شاگردائیں ہیں ان میں سے ایک شاگرد ایسا ہے جس پہ لال شہباز قلندر کا ہاتھ ہے اور وہ فوراً مسئلے کا حل بتا دیتا ہے بغیر کسی فیس وغیرہ کے کوئی ہدیہ شکرانہ وغیرہ بھی نہیں ہوتا اور میری ایک بیٹی ہے جس پہ شاہ عقیق بابر دلالی کا ہاتھ ہے تو وہ بھی بغیر کسی فیس کے یہ خدمت خلق انجام دے رہی ہے اگر کسی کو ضرورت ہو تو مجھ سے رابطہ کریں انشاءاللہ پھر میں ان سے رابطہ کروا دوں گا پاک پروردگار صدقے محمد والے محمد کے تمام مشکلات میں آسانی عنایت فرمائے اور تمام دعائیں قبول فرمائے ہم سب کے محرومین محرومات کی مغفرت ہو جائے آمین اگر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم